أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. گزشتہ سبق کے آخر میں آخری آیتوں کے اندر ذکر چل رہا تھا کہ قیامت کے دن اللہ صاف ظاہر فرمائیں گے اور اسے دیکھ کر تمام اہل ایمان سجدے میں گر جائیں گے، جبکہ مشرکین و منافقین سجدہ کرنا چاہیں گے لیکن وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، ان کی کمر، ان کی پشتیں جو ہیں تختے کی طرح سخت ہو جائیں گی، اور یہ بھی آپ نے پڑھا، اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی اور ان پر ذلت چھا رہی ہوگی، اور دنیا کے اندر ان کو سجدے کی طرف بلایا جاتا تھا جبکہ وہ صحیح سالم تھے، تو اس وقت سجدہ نہیں کرتے تھے، تو اس وقت بھی سجدہ نہیں کر سکیں گے. پھر آگے اللہ نے فرمایا فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث، کہ اے پیغمبر آپ مجھے چھوڑ دیجئے اور جو جھٹلاتا ہے اس کلام کو، میرے اس کلام کو جو جھٹلاتا ہے اسے مجھے اور اسے چھوڑ دیجئے، میں خود اسے نبٹ لوں گا. سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم آہستہ آہستہ اس کو لے جائیں گے اس طور پر کہ اسے علم بھی نہیں ہوگا، اسے پتہ بھی نہیں چلے گا، ہم آہستہ آہستہ اسے جہنم کی طرف لے جائیں گے. وَأُمْلِ لَهُمْ وَأُمْلِ لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِين، اور میں ان کو ڈھیل دے رہا ہوں. عملہ یملی کے معنی ڈھیل دینے کے. وَأُمْلِ لَهُمْ، اور میں ان کو ڈھیل دے رہا ہوں، یعنی اللہ فرما رہے ہیں میں ایک دم ان پر عذاب نازل نہیں کر رہا، ان کو فوراً ان پر کی گرفت نہیں کر رہا، بلکہ ان کو ڈھیل دے رہا ہوں. وَأُمْلِ لَهُمْ، اور میں ان کو ڈھیل دے رہا ہوں. اِنَّ قَيْدِ مَتِين، یقیناً میری تدبیر مضبوط ہے. قید ان تدبیر کو کہتے ہیں بھائی. اِنَّ قَيْدِ مَتِين، یقیناً میری تدبیر مضبوط ہے. اَمْ تَسْأَلُهُمْ اَجْرًا، کیا آپ سوال کرتے ہیں ان سے اجر کا، یعنی معاوضے کا، کیا آپ ان سے معاوضہ مانگ رہے ہیں؟ فہم من مغرم مثقلون، پس یہ جو ہیں تاوان سے مثقلون، بوجھل ہو رہے ہیں. یہ آپ کی دعوت کیوں نہیں قبول کرتے؟ کیا وجہ ہے؟ اتنی واضح باتیں، اتنے دلائل، اتنی نشانیوں کے بعد یہ آپ کی دعوت کیوں نہیں قبول کرتے؟ کیا آپ ان سے کوئی معاوضہ طلب کر رہے ہیں اس کا، جس کے تاوان سے وہ بوجھل ہو رہے ہوں اس وجہ سے وہ قبول نہ کر رہے ہیں، حالانکہ ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون، مغرم تاوان بھائی، مثقلون بوجھل ہو رہے ہیں یہ. ام تسألهم اجرا، کیا آپ ان سے کوئی معاوضہ مانگ رہے ہیں؟ فهم من مغرم مثقلون، پس یہ اس کے تاوان سے بوجھل ہو رہے ہیں، یعنی وہ ان پر بوجھ بنا ہوا ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں. ام عندهم الغیب، یا ان کے پاس غیب ہے، یعنی غیب کی خبریں ہیں. فہم یکتبون، پس وہ اس کو لکھ لیتے ہیں. یہ کس طرح کہتے ہیں آپ اللہ کے پیغمبر نہیں ہیں، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، اور کیا ان کے پاس غیب کی خبریں ہیں جن کو یہ لکھ لیتے ہیں؟ یہ غیب کی جو باتیں کر رہے ہیں اور اس کے دعوے کر رہے ہیں. ام عندهم الغیب فهم یکتبون، کیا ان کے پاس غیب کی باتیں ہیں پس یہ اس کو لکھ لیتے ہیں. فصبر لحکم ربک، بس آپ صبر کیجئے اپنے پروردگار کے حکم کا، آپ اپنے پروردگار کے حکم کے بارے میں صبر کیجئے. ولا تکن کصاحب الحوت،
اور آپ نہ ہو جائیے گا صاحب الحوت جیسے کہ مچھلی والا تھا. حوت مچھلی کو کہتے ہیں, صاحب الحوت مچھلی والا. اور یہاں اس کے بعد نیم آیا, میں پہلے بتلا چکا ہوں کہ یہاں پر دیکھیے کنارے پر بھی وقف لازم لکھا ہے. جب بھی تلاوت کیجئے ان چیز کا بالخصوص خیال رکھیے بھائی, تو یہاں وقف ضروری ہے. بس آپ اپنے رب کے حکم کا انتظار کیجئے. ولا تکن کا صاحب الحوت, اور آپ مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے, یعنی ان کی طرح, حضرت یونس علیہ السلام کی طرح بے صبری کا مظاہرہ نہ کیجئے, ان کی طرح نہ ہو جائیے. حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ پیچھے گزر چکا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو بتلا دیا کہ 3 دن میں عذاب آئے گا. انہوں نے دعوت قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا, تو 3 دن میں عذاب آئے گا. اور پھر یہ اللہ کے حکم کا انتظار کیے بغیر ہی بستی سے نکل گئے, اور ادھر بستی والوں نے عذاب کے آثار دیکھے تو سارے بستی والے بستی سے نکل آئے, بچوں جانوروں کو سب کو ساتھ لے کر نکل آئے, اور ساروں نے آہ و بکا شروع کر دی. اللہ کے سامنے رو رہے ہیں, چلا رہے ہیں, معافیاں مانگ رہے ہیں. تو اللہ نے عذاب کو ان پر سے ٹال دیا. اور ادھر حضرت یونس علیہ السلام پھر آگے چلے گئے وہاں سے کشتی کے اندر, اور وہاں سے پھر ان کو ایک مچھلی نگل گئی, اور پھر بعد میں انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں تسبیح پڑھی اللہ کی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. چنانچہ پھر مچھلی نے بعد میں ان کو اللہ کے حکم سے ایک چٹیل میدان میں اگل دیا, اور پھر وہاں اللہ نے ان کی مدد فرمائی. حالانکہ مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے وہ بہت کمزور ہو گئے تھے, تو اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے رب کے حکم کا انتظار کیجئے. ولا تکن کا صاحب الحوت, اور مچھلی والے جیسے نہ ہوئیے, ان کی طرح نہ ہو جائیں, یعنی ان کی طرح بے صبری نہ کریں. اذ نادا وہو مخزوم, جبکہ انہوں نے پکارا, وہو مخزوم, اور وہ غم سے گھٹے ہوئے تھے. کظم میں نے بتایا کہ دل جب غم سے بھرا ہو بھائی. اذ نادا, جب انہوں نے پکارا, وہو مخزوم, اس حال میں کہ وہ غم سے گھٹ رہے تھے, مچھلی کے پیٹ میں تھے بھائی, پریشان تھے. اور تو اس وقت انہوں نے اللہ کو پکارا اور وہ تسبیح پڑھی, تو اس حال میں کہ وہ غم میں گھٹ رہے تھے. لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ, اگر نہ پا لیتے ان کو نعمت ان کے رب کی طرف سے, یعنی فضل ان کے رب کی طرف سے, اگر اللہ کا فضل ان کو نہ پا لیتا, یعنی اللہ کا فضل ان کو نہ سنبھال لیتا. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ, اور اگر ان کے رب کا فضل ان کو نہ سنبھال لیتا, لنبذ بالعراء, تو البتہ وہ ڈال دیے جاتے, بالعراء, چٹیل میدان میں. عراء چٹیل میدان بھائی, جہاں پر درخت وغیرہ نہ ہو, صاف میدان. لنبذ بالعراء, تو البتہ وہ ڈال دیے جاتے چٹیل میدان میں, وہ ہوا مضموم, اس حال میں کہ وہ ملامت زدہ ہوتے. مضموم ضمن سے ہے, ضمن مذمت کرنا, تو وہ ڈال دیے جاتے چٹیل میدان میں, وہ ہوا مضموم, اس حال میں کہ وہ ملامت زدہ ہوتے, یعنی برے حال میں ہوتے. کیا ہوتے؟ اگر رب اللہ کا فضل ان کو نہ سنبھال لیتا تو وہ چٹیل میدان میں ڈال دیے جاتے اور برے حال میں ہوتے. لیکن اللہ نے ان کی اس موقع پر بھی مدد فرمائی اور ان کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرمایا, اللہ کی طرف سے فوراً مدد آ گئی. لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وہو مذموم, اگر نہ سنبھال لیتا ان کو ان کے رب کا فضل تو البتہ وہ چٹیل میدان میں برے حال میں ڈال دیے جاتے.
فاجتباہ ربہ فجعلہ من الصالحین، پس چن لیا ان کو ان کے پروردگار نے، پس ان کو کر دیا من الصالحین نیک لوگوں میں سے، پس اللہ نے ان کو اس وقت بھی اللہ کے فضل نے ان کی دستگیری کی، اللہ نے ان کو چن لیا اور ان کو نیک بندوں میں شامل فرما دیا. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ، اور قریب ہے کہ وہ لوگ، ان اصل میں ان نہ تھا، مخففہ من المثقلہ ہے بھائی. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور یہ کہ قریب ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لَيُزْلِقُونَكَ، البتہ وہ آپ کو پھسلا دیں. زلقہ کے معنی پھسلنے کے، ازلقہ پھسلانا گرانا، اور قریب ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لَيُزْلِقُونَ کا، البتہ آپ کو پھسلا دیں، بِأَبْصَارِهِمْ، اپنی نگاہوں سے، اپنی آنکھوں سے، لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْر، جب وہ سنتے ہیں ذکر کو یعنی قرآن کو. قریب ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، جب وہ قرآن کو سنتے ہیں تو آپ کو اپنی نگاہوں کے ذریعے پھسلا دیں، اپنی نگاہوں کے ذریعے آپ کو ڈگمگا دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مشرکین مکہ ایمان تو نہیں لاتے تھے، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے تو اس وقت وہ اتنی تیز اور اتنی سخت نظروں سے آپ کو گھورتے، غصے کے عالم میں، یوں لگتا تھا کہ نگاہوں سے ہی آپ کو گرا دیں گے بھائی، اپنے غصے، آنکھوں کے غصے کے ذریعے ہی بھائی. تو معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، اِنَّهُ لَمَجْنُونَ، کہ بے شک یہ البتہ مجنون ہے، بے شک یہ شخص البتہ مجنون ہے، دیوانہ ہے. یعنی دیکھو، نگاہوں آنکھوں کے ذریعے بھی سارے اتنے سخت غصے والی نگاہوں سے آپ کو دیکھتے ہیں کہ یوں لگتا ہے آنکھوں کے ذریعے آپ کو گرا دیں گے، اتنے غضب سے آپ کو دیکھتے ہیں، اور پھر مزید برآں زبان سے بھی تکلیف دیتے ہیں، یہ بھی ساتھ کہتے ہیں کہ یہ آدمی تو مجنون ہے. تو آنکھوں سے گرانے کا، پھسلانے کا کیا معنی کیا میں نے؟ غصے سے اور غضب سے جو آپ کو دیکھتے تھے تو یوں لگتا تھا ان سے گرا دیں گے آپ کو. جی، تو یہ محاورہ ہے بھائی. یا یہ معنی بعضوں نے کیا کہ بھائی بعض لوگوں کی نظر بڑی لگتی ہے، بعض لوگوں کی نظر بڑی لگتی ہے، اور کوئی کسی کے پاس اچھی چیز نظر آئے تو فوراً ان کو ان کی نظر لگ جاتی ہے، بلکہ بعض تو باقاعدہ پورے علاقے میں مشہور ہوتے ہیں، مخالفین باقاعدہ لے کر آتے ہیں کہ دوسرے کی کوئی چیز ہو یا کچھ ہو اس پہ نظر لگاؤ تاکہ وہ خراب ہو جائے. تو یہ ان میں بھی بعض لوگ ایسے تھے، تو یہ باقاعدہ ان کو لے کر آتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر لگائیں، اور آپ جانتے ہیں کہ نظر برحق ہے بھائی، نظر لگتی ہے. تو یہ ان وہ مراد ہیں، بعضوں نے یہ ترجمہ کیا کہ وہ آپ کو نظروں کے ذریعے پھسلا دیں، یعنی نظر لگا دیں آپ لوگوں آپ کو. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ، اور قریب ہے کہ وہ لوگ جو انہوں نے کفر کیا، البتہ پھسلا دیں آپ کو اپنی نگاہوں سے جب وہ ذکر کو سنتے ہیں، وَيَقُولُونَ، اور کہتے ہیں کہ یقیناً یہ مجنون ہے، وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، اور نہیں ہے یہ قرآن مگر نصیحت للعالمین، جہان والوں کے لیے، یہ قرآن نہیں ہے مگر نصیحت للعالمین، تمام جہانوں کے لیے. یہ تو مار اللہ کے ساتھ ترجمہ میں نے کیا، نہیں ہے یہ قرآن مگر نصیحت للعالمین، جہان تمام جہانوں کے لیے، یعنی جہان والوں کے لیے. جی، با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟
ہاں شاباش، یہ قرآن تو نصیحت ہی ہے جہان جہانوں کے لیے، ان تمام جہان والوں کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ واما عاد فاہلکوا بریح صرصر عاتیہ. الحاقۃ ما الحاقۃ، الحاقۃ وہ چیز جو حق ہونے والی ہے، وہ چیز جو حق ہونے والی ہے، مراد قیامت ہے، قیامت بھائی. تو بعضوں نے یہ ترجمہ کیا بھائی، یہ انتہائی فصیح و بلیغ صورتیں جو بڑی مشکل الفاظ پر اور فصاحت کے انتہا تک پہنچی ہوئی ہیں اور کسی دوسری زبان میں ان کے اچھے بہترین ترجمے کا حق ادا کرنا بھی نہایت مشکل کام ہے بھائی. اس پوری طور پر ان ترجم ان کے مفہوم کو بھی پورے طور پر اسی طرح مؤثرانہ انداز میں کسی دوسری زبان میں منتقل کرنا بھی بڑا مشکل کام ہے بھائی. الحاقۃ، پہلا کیا ترجمہ میں نے کیا، وہ چیز جو حق ہونے والی ہے، یا یوں آسان ترجمہ، وہ چیز جو ہونے والی ہے، وہ چیز جو ہو کر رہے گی، جس کا ہونا برحق ہے، وہ چیز جو ہو کر رہے گی. اور کیا مراد ہے اس سے، قیامت مراد ہے. اور بعضوں نے اور ترجمہ کیا، وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی بھائی، وہ حقیقت جو، الحاقت وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی، ملحاقت کیا ہے وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی، استفہام ہے. تو الحاقت ہے مبتدا، یاد رکھیے، اور ملحاقہ اس کی خبر ہے، وہ جو حق، وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی، کیا ہے وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی، یہ ہے پورا جملہ بھائی. الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ، اور آپ کو کیا خبر، وما ادراک، اور آپ کو کیا خبر، آپ کو کیا پتا، ما الحاقۃ کیا ہے وہ حقیقت جو ہو کر رہے گی. وما ادراک ما الحاقۃ، اور آپ کو کیا پتا وہ حقیقت کیا ہے جو ہو کر رہے گی، وہ حقیقت جو ہونے والی ہے، یہ یوں ترجمہ کیجئے. الحاقۃ ما الحاقۃ وہ حقیقت جو ہونے والی ہے، ما الحاقۃ وہ حقیقت کیا ہے جو ہونے والی ہے، وما ادراک ما الحاقۃ اور آپ کو کیا پتا کیا ہے وہ حقیقت جو ہونے والی ہے. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، جھٹلایا قوم ثمود نے اور قوم عاد نے، بالقارعہ جھنجھوڑنے والی کو، قارعہ جھنجھوڑنے والی یعنی قیامت، قارعہ کے معنی ہوتے ہیں کھٹکھٹانے کے، قارع الباب دروازہ کھٹکھٹایا، تو قارعہ کھٹکھٹانے والی یعنی جھنجھوڑنے والی، قیامت کو کھٹکھٹانے والی کہا گیا، جھنجھوڑنے والی کہا گیا، کیونکہ اس سے اتنے اتنے ہولناک مناظر ہوں گے اور اتنی دہشت ناک آواز وغیرہ کے جو جس سے دلوں کو بے انتہا صدمہ پہنچے گا بھائی، دلوں کو بڑا صدمہ پہنچے گا، اور جیسے کوئی بڑی دہشت ناک آواز سے دل کو صدمہ پہنچتا ہے اور ایک دم تکلیف پہنچتی ہے، انسان ڈر جاتا ہے، خوف زدہ ہو جاتا ہے،
تو اسی طرح وہ کیفیت ہوگی وہاں پر بھائی. کذب ثمود وعاد بالقارعہ، جھٹلایا قوم ثمود نے اور قوم عاد نے جھنجھوڑنے والی کو. فاما ثمود فاهلكوا بالطاغیہ، باقی تو قوم ثمود جو ہے فاهلكوا پس وہ ہلاک کیے گئے، بالطاغیہ طغا یا طغا کے معنی سرکش ہونا، سرکش ہونا، حد سے تجاوز کرنا، حد سے تجاوز کرنا. تو قوم ثمود جو ہے ان کو ایک زوردار چنگھاڑ، ایک زوردار چیخ کے ذریعے ختم کیا گیا تھا کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر زوردار چیخ ماری. یہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم تھی جن کے پاس وہ اونٹنی بھیجی گئی تھی اور انہوں نے اس اونٹنی کو مار ڈالا، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر زوردار چیخ ماری اور اس سے ان سب کے کلیجے پھٹ گئے اور وہیں سب گر کر مر گئے. تو اللہ فرما رہے فاما ثمود، تو قوم ثمود جو ہے فاہلکوا بس وہ ہلاک کیے گئے، بالطاغیہ حد سے گزرنے والی کے ذریعے، یعنی ایک سخت آواز ہے، ایک سخت آواز جو حد سے گزرنے والی تھی، حد سے بڑھی ہوئی آواز کے ذریعے، حد سے تجاوز کرنے والی چنگھاڑ کے ذریعے ان کو ہلاک کر دیا گیا. وَأَمَّا عَادٌ، اور باقی قوم عاد جو ہے فَأُهْلِكُوا پس وہ ہلاک کیے گئے، بِرِيحٍ صَرْصَرٍ، ریح آندھی، ریحٌ صَرْصَر انتہائی برفیلی تیز ہوا. ریح صرصر کس کو کہتے ہیں؟ انتہائی برفیلی یعنی انتہائی ٹھنڈی تیز آندھی جو ہے اس کو ریح صرصر کہتے ہیں. اسی طرح ریح صرصر وہ تیز ہوا، تیز آندھی جو بہت شور کرنے والی ہو، جس کی آواز بہت زیادہ ہو گئی. عاتیہ، عطایعتو عطوون کے معنی ہیں قابو سے نکلنا، قابو میں نہ رہنا، قابو میں نہ رہنا. تو کہ اللہ فرما رہے ہیں وَأَمَّا عَادٌ، اور قوم عاد جو ہے فَأُهْلِكُوا پس وہ ہلاک کیے گئے، بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ ایک انتہائی شور والی تیز آندھی کے ذریعے، عاتیتین جو قابو سے نکلنے والی تھی. روایات میں آتا ہے کہ اللہ جو ہوا بھی بھیجتے ہیں ایک اندازے سے بھیجتے ہیں، ایک پیمانے سے بھیجتے ہیں. اللہ بارش کا جو بھی قطرہ نازل فرماتے ہیں تو ایک اندازے سے نازل فرماتے ہیں، لیکن دو دن ایسے آئے جس دن ہوا قابو سے باہر ہو گئی اور وہ جس دن قوم عاد کو ہلاک کیا گیا، ان پر جو ہوا بھیجی گئی اللہ نے ایسی ہوا بھیجی جو قابو سے نکل رہی تھی، جو فرشتے ہوا کو سنبھالنے پر مامور تھے اور مقرر تھے ان کے بھی قابو سے وہ نکل رہی تھی، اتنی تیز آندھی اللہ نے بھیجی. اور اللہ بارش کا جو بھی قطرہ نازل فرماتے ہیں ایک اندازے سے نازل فرماتے ہیں جہاں کہیں بھی بارش ہو، لیکن ایک دن اللہ نے ایسا پانی بھیجا جو فرشتے مقرر تھے اس کو قابو کر رہے تھے، وہ اتنا زیادہ پانی تھا کہ ان کے بھی قابو سے باہر نکل رہا تھا، اور وہ اس دن جس دن قوم نوح کو جس میں غرق کیا گیا بھائی. تو عاتیہ قابو سے نکلنے والی، ہاتھ سے نکلنے والی، جو قابو میں نہ آئے. بس قوم عاد جو ہیں بس وہ ہلاک کیے گئے، بھی ریح صرصر عاتیہ، بے قابو شور والی ہوا کے ذریعے،
یا بعضوں نے اس کا بڑا پیارا ترجمہ کیا فَأُحْلِقُ بِرِيحٍ صَرْصَرٍ حَاتِيَةٍ، ایک بے قابو طوفانی ہوا کے ذریعے، ایک بے قابو طوفانی ہوا کے ذریعے وہ ہلاک کیے گئے. سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ، سَخَّرَهَا حَازَمِ ریح کو راجے، اللہ نے اس ہوا کو مسخر کیا، ان پر مسلط کیا، علیہم ان پر، سب علیالین سات راتیں، وسمانیت ایامین اور آٹھ دن، سات دن اور آٹھ راتیں ان پر وہ ہوا چلتی رہی. حسومن، حسومن کے دو معنی بھائی، ایک معنی کسی کام کو مسلسل کرنا، تو حسومن کا معنی ہوا مسلسل لگاتار، وہ ہوا ان پر سات دن اور آٹھ راتیں مسلسل رہی بھائی، ہاں سات راتیں اور آٹھ دن تک وہ ہوا ان پر مسلسل چلتی رہی. تو حسومن کا کیا معنی کیا؟ مسلسل لگاتار. دوسرا معنی حسومن کے معنی منحوس کے بھی آتے ہیں بھائی، منحوس، کہ وہ ہوا اللہ نے ان پر مسلط رکھی سات راتیں اور آٹھ دن تک، اس حال میں کہ وہ منحوس تھے. وہ دن اور راتیں کیا تھے؟ یہ من، میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ اس صحیح اسلامی عقیدہ یہ ہے کہ دن وغیرہ یا زمانہ منحوس نہیں ہوتا، زمانہ منحوس نہیں. البتہ یہاں پر جو ان کو دن اور راتوں کو منحوس کہا گیا، وہ اس قوم کی نسبت سے کہ ان کے حق میں یہ دن کیا ثابت ہوئے تھے؟ منحوس ثابت ہوئے تھے. تو مسلط کیا اس ہوا نے ان کو، اس ہوا کو اللہ نے ان پر مسلط کیا سات راتیں اور آٹھ دن تک لگاتار. فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى، پس تو دیکھتا ہے، تو دیکھتا اس قوم کو، فیہا ان بستیوں میں، صرعا، صرعا جمع ہے سریع کی، صرعا جمع ہے سریع، سریع کہتے ہیں پچھاڑے ہوئے، پچھاڑا ہوا، جسے زمین پر پچھاڑ دیا جائے، گرا دیا جائے بھائی. فطر القوم فیہا صرعا، پس آپ اس میں اس قوم کو پچھاڑا ہوا دیکھتے، کأنہم اعجاز نخل خاویہ، نخل کھجور کا درخت، اعجاز نخل کھجور کے تنے، خاویتن، خاویہ جو اندر سے خالی ہوں یعنی کھوکھلے، کھوکھلے، کأنہم اعجاز نخل خاویہ، گویا کہ وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں، گویا کہ وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں. قوم عاد والے، قوم عاد کے لوگ جو تھے بڑے زوراور تھے، اللہ نے ان کو بڑی طاقت دی تھی اور بڑے بڑے مضبوط جسموں والے تھے، اور میں نے بتلایا اتنے طاقتور لوگ تھے کہ ایک ہی شخص جو ہے وہ کھجور کے درخت کو ہاتھوں سے پکڑتا اور جڑ سمیت زمین سے اکھاڑ دیا کرتا تھا، اور وہ کہتے تھے کون ہے ہمارے مقابلے میں، بڑا تکبر کرتے تھے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ جو بڑے طاقتور بنتے تھے دنیا کے اندر، جن کو ہم نے بڑی طاقت دی تھی، یہ تو صرف ہماری بھیجی ہوئی ہوا کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے، باقی کسی چیز کا کیا مقابلہ کرتے؟ ان پر ہم نے صرف ہوا بھیجی، اور کیا حال ہوا ان کا کہ اس کے بعد سارے زمین پر اس طرح گرے پڑے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوتے ہیں، بڑے لمبے لمبے قد تھے. تو اللہ ان کو تشبیہ دے رہے ہیں، کس طرح تھے وہ؟ جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے بکھرے ہوئے زمین پر پڑے ہوتے ہیں، اسی طرح یہ لوگ بھی بکھرے ہوئے تھے. یہ صرف ہماری بھیجی ہوئی ہوا نے ان کا یہ حال کر دیا تھا، ان لوگوں کا جو طاقت کے اندر کسی کو اپنے مقابلے کا ہی نہیں سمجھتے تھے.
سخرها علیہم سبع لیال و ثمانیہ ایام حسوما، مسلط کر دیا اس ہوا کو ان پر اللہ نے سات راتیں اور آٹھ دن تک لگاتار، فطر القوم فیہا صرعا، پس تو دیکھتا ان لوگوں کو اس میں پچھاڑے ہوئے، کا انہم اعجاز نخل خاویہ، گویا کہ وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہیں، فہل ترا لہم من باقیہ، پس کیا آپ دیکھتے ہیں لہم ان کو، من باقیہ کوئی باقی ان میں سے، کیا ان میں سے کسی کو آپ باقی دیکھتے ہیں، کوئی باقی دکھائی دیتا ہے، سب کو اللہ نے ختم کر دیا، ان کے نشانات بھی مٹا دیے، وجاء فرعون اور آیا فرعون، ومن قبلہ اور وہ جو فرعون سے پہلے تھے، والمؤتفکات اور وہ الٹائی ہوئی، والمؤتفکات اور وہ الٹائی ہوئی بستیاں، اور وہ الٹائی ہوئی مراد بستیاں، وہ الٹائی ہوئی بستیاں، آیا فرعون اور وہ لوگ جو فرعون سے پہلے تھے اور وہ جو الٹائی ہوئی بستیاں تھیں، بالخاطئہ خطاؤں کے ساتھ، تو فرعون اور جو اس سے پہلے تھے اور الٹائی ہوئی بستیاں، انہوں نے بھی خطائیں کی، وہ بھی یہی گناہ لے کر آئے، انہوں نے بھی اللہ کی نافرمانی کی، الٹائی ہوئی بستیوں سے مراد حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی وہ بستیاں جن کو حضرت جبریل علیہ السلام نے اپنے پر اٹھایا اور اوپر تک لے گئے اور پھر اس کو اٹھا کر زمین پر پٹک دیا، وجاء فرعون ومن قبلہ والمؤتفکات بالخاطئہ، اور لے کر آیا فرعون اور وہ لوگ جو اس سے پہلے تھے اور الٹائی ہوئی بستیاں، بالخاطئہ اسی طرح کے گناہ، یہی گناہ لے کر آئے، وہ بھی یہ کر یہی گناہ لے کر آئے، انہوں نے نافرمانی کی، فعصوا رسول ربہم، پس نافرمانی کی انہوں نے اپنے رب کے پیغمبر کی، فَأَخَذَهُمْ، پس پکڑ لیا ان کو ان کے رب نے، اخذت الرابیہ، اخذتن پکڑنا، رابیہ ربا یربو کے معنی ہوتے ہیں بڑھنے کے، بڑھنے کے، اسی سے سود کو بھی ربا کہتے ہیں، سود کو بھی کیا کہتے ہیں، ربا، کیونکہ اس میں بھی بڑھتا ہے مال بھائی، تو رابیہ سے مراد ہے سخت بھائی، سخت پکڑ، پس اخذہم اخذت الرابیہ، پس پکڑا اللہ نے ان کو سخت پکڑ، تو رابیہ کا کیا معنی، بڑھنا، وہ پکڑ بھی سختی کے اندر، شدت کے اندر بڑھی ہوئی تھی، وہ پکڑ بھی بڑھی ہوئی تھی سختی کے اندر، انا لما تغل ماؤ، بے شک ہم نے، لما تغل ماؤ، جب پانی میں طغیانی ہوئی، جب پانی چڑھ آیا، مراد وہ حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان ہے بھائی، انا بے شک ہم، لما تغل ماؤ، جب پانی میں طغیانی ہوئی، پانی چڑھ آیا، حملناکم فی الجاریہ، ہم نے تمہیں اٹھایا، فی الجاریہ کشتی میں، ہم نے تمہیں کس میں اٹھا لیا، کشتی میں اٹھا لیا، وہ جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی تھی، اللہ کیا فرما رہے ہیں دیکھیے، بے شک ہم نے جب پانی میں طغیانی ہوئی، ہم نے تمہیں اٹھا لیا یعنی سوار کیا، فی الجاریہ تھی، کس کے اندر، کشتی میں، کس کو اٹھایا، حملناکم، تمہیں اٹھا لیا، خطاب کس کو ہے، یہی اس زمانے کے جو لوگ ہیں مشرکین مکہ وغیرہ، اور جو لوگ ہیں اس زمانے کے، تو بھائی نوح علیہ السلام کے زمانے میں تو وہ موجود ہی نہیں تھے، اور اللہ فرما رہے ہیں حملناکم، ہم نے تمہیں اٹھا لیا، تو جواب یہ کہ ان کے آبا کو اٹھایا تھا، ان کے باپ دادوں کو، اور یہ ان کی پشتوں میں موجود تھے بھائی، یہ ان کی پشتوں میں موجود تھے، لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً،
لنجعلها ضمیر راجع ہے الجاریہ کو، تاکہ ہم اس کشتی کو بنا دیں، یا ہا ضمیر راجع ہے فعلتن کو، یہ جو ہمارا فعل تھا، یہ جو معاملہ تھا، تاکہ ہم اس کو بنا دیں، لکم تمہارے لیے، تذکرتن نصیحت حاصل کرنے کی چیز، وتعیہا وعایعی کے معنی ہوتے ہیں محفوظ کرنا، یاد رکھنا، وتعیہا اذن واعیہ، اور یاد رکھے اس واقعے کو، اذن واعیہ یاد رکھنے والا کان، یاد رکھنے والا، لنجعلہا ہاضمیر کس کو راجع، کشتی کو، جاریہ کو، یا یہ راجع ہے فعلا، یہ جو پیچھے معاملہ بیان ہوا، وعائی عائی کے معنی یاد رکھنا، اذن واعیہ یاد رکھنے والا کان، یقیناً ہم نے جب پانی میں طغیانی ہوئی ہم نے تمہیں اٹھایا کشتی میں تاکہ ہم بنائیں اس واقعے کو تمہارے لیے یادگار، تاکہ ہم اس واقعے کو تمہارے لیے نصیحت کی چیز بنائیں، وتعیہا اذن واعیہ، اور یاد رکھے، اور تاکہ یاد رکھے، تعیہ کا عطف نجعلہ پر ہے، اور تاکہ یاد رکھے اس واقعے کو، اذن واعیہ یاد رکھنے والا کان، تاکہ لوگ اس کو کیا کریں، یاد رکھیں، اس سے عبرت پکڑیں اور آئندہ اللہ کی نافرمانی نہ کریں، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّور، بس جب پھونکا جائے گا سور کے اندر، نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ ایک مرتبہ کا پھونکنا، نفخہ ثانیہ مراد ہے، کون سا نفخہ مراد ہے، پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا تمام جاندار مر جائیں گے، اور دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو سب زندہ ہو جائیں گے اور قیامت قائم ہوگی، تو نفخہ ثانیہ مراد ہے، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةً وَاحِدَةً، بس پھر جب پھونکا جائے گا سور کے اندر ایک مرتبہ کا پھونکنا، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ، اور اٹھایا جائے گا زمین کو اور پہاڑوں کو، فَدُكَّتَا، بس ان کو دے مارا جائے گا، دَكَّةً وَاحِدَةً ایک مرتبہ دے مارنا، دکا کے معنی ہوتے ہیں، دکا یا دکو کے معنی، کسی چیز کو کوٹنا، کسی چیز کو کوٹنا، مارنا، تو کسی چیز کو کوٹ کر، مار کر، ہموار کرنا، ٹکڑے ٹکڑے کرنا، کیا مانا، کسی چیز کو کوٹ کر ہموار اور برابر کرنا، ٹکڑے ٹکڑے کرنا، بھئی زمین ہے اونچی نیچی ہو، اس کو کوٹ کوٹ کر کیا کیا جاتا ہے، برابر کیا جاتا ہے، گڑے وغیرہ اس میں ختم کیے جاتے ہیں، تو یہ ہے دکا بھائی، دکون، اللہ فرما رہے ہیں، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ، اور اٹھایا جائے گا زمین کو اور پہاڑوں کو، فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، تو ان کو ایک ہی مرتبہ، دَكَّةً وَاحِدَةً ایک مرتبہ کا پٹکنا، ان کو ایک ہی مرتبہ پٹکا جائے گا، ایک ہی مرتبہ دے مارا جائے گا، یا وہ ترجمہ بھی ملحوظ رکھیں، کسی چیز کو مار کر ہموار کرنا، ٹکڑے کرنا، برابر کرنا، ایک ہی مرتبہ ان کو مار کر، ایک ہی مرتبہ ان کو دے مارا جائے گا اور ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا، ان کو ہموار کر دیا جائے گا، جی اب یوں ترجمہ کر لیجئے بھائی، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، اور زمین اور آسمان، زمین اور پہاڑوں کو اٹھایا جائے گا، فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، بس ایک ہی مرتبہ پٹخ کر ان کو برابر کر دیا جائے گا، ہموار کر دیا جائے گا، یا ایک ہی مرتبہ پٹخ کر ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے گا، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ، بس اس دن، وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ، واقع ہو جائے گی، واقع ہونے والی، فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ، بس اس دن ہونے والی ہو جائے گی، واقعہ قیامت بھئی، بس اس دن ہونے والی ہو جائے گی، وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ، اور آسمان پھٹ جائے گا، فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاحِيَةٌ،
پس یہ اس روز کمزور ہوگا، واہیہ کمزور. وانشقت السماء فہی یومئذ واہیہ، اور آسمان پھٹ جائے گا، فہی یومئذ واہیہ، پس یہ آسمان اس دن کمزور ہوگا. والملک علی ارجائہا، اور فرشتے جو ہیں علی ارجائہا اس آسمان کے کناروں پر ہوں گے. آسمان پھٹنا شروع ہوگا تو فرشتے سمٹ کر کہاں آ جائیں گے؟ آسمان کے کناروں پر آ جائیں گے. والملک علی ارجائہا، اور فرشتے اس آسمان کے کناروں پر ہوں گے. ویحمل عرش ربک، اور اٹھائے ہوئے ہوں گے آپ کے رب کے عرش کو. فوقہم، اپنے اوپر. یومئذ، اس دن. ثمانیۃن، آٹھ. اس دن آپ کے رب کے عرش کو اپنے اوپر آٹھ فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے. آٹھ آٹھ فرشتے اس دن اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوں گے. اور بعضوں نے لکھا آٹھ فرشتے نہیں، آٹھ صفے ہوں گے فرشتوں کی، وہ اٹھائے ہوئے ہوں گی. تو بعضوں نے ثمانیہ کے لیے موصوف کیا نکالا؟ نفوس، آٹھ نفس اٹھائے ہوئے ہوں گے، یعنی آٹھ فرشتے. اور بعضوں نے صفوف ثمانیہ، آٹھ صفیں ہوں گی. آٹھ فرشتے اگر اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوں، اس وقت کہتے ہیں چار نے اٹھایا ہوا ہے، اس وقت چار نے، اور قیامت کے دن چار اور ہوں گے، تو آٹھ ہو جائیں گے. آٹھ اٹھائے ہوئے لے کر آئیں گے اللہ کے عرش کو. اور اللہ کا عرش جو ہے، اس نے اس ساری کائنات کو، سارے زمین و آسمان، جنت، کرسی وغیرہ سب کا احاطہ کیا ہوا ہے، اور عرش کے سامنے ان کی وہی حیثیت ہے جس طرح ایک بہت بڑا جنگل ہو، اس میں ایک چھوٹا سا انگوٹھی یا ایک چھلا پھینکا جائے، اس کی جو حیثیت جنگل کے سامنے ہوتی ہے، اس سارے سات زمینوں، سات آسمانوں، جنت، جہنم، کرسی کی یہ حیثیت ہے عرش کے سامنے. اور اس کو چار فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں. وہ فرشتے کتنے عظیم ہوں گے اللہ ہی جانتا ہے، کتنے طاقتور ہوں گے، کتنے بڑے ہوں گے، انسان تصور بھی نہیں کر سکتا بھائی. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اور اٹھائیں گے آپ کے رب کے عرش کو اپنے، فوقہم، اپنے اوپر. یومئذ، اس دن. ثمانیۃن، آٹھ. یومئذ تعرضون، جس دن کے تم پیش کیے جاؤ گے. لا تخفا منکم خافیہ، چھپی نہ رہے گی تم سے، چھپی نہ رہے گی تم میں سے خافیتن، کوئی چھپنے والی بات، کوئی چھپانے والی بات، تمہاری کوئی چھپانے والی بات چھپی نہ رہے گی، سب کچھ سامنے آ جائے گا. یومئذ تعرضون لا تخفا منکم خافیہ، جس دن کے تم پیش کیے جاؤ گے چھپی نہ رہے گی تمہاری کوئی چھپانے والی بات. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ، اور پھر نامہ اعمال تقسیم ہوں گے بھائی. جن کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کامیاب لوگ ہوں گے، اور جن کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ نامراد اور جہنمی ہوں گے. تو انہی کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، پس وہ جس کو دیا گیا کتابہ، اس کی کتاب، یعنی اس کا نامہ اعمال، جس کو اس کا نامہ اعمال دیا گیا، بھی یمین ہی، اس کے دائیں ہاتھ میں. فیقول، پس وہ کہے گا، ہا ام اقرأوا کتابیہ. ہا ام، ہا ام یاد رکھیے اسم فعل ہے. ہا ام کیا ہے؟ اسم فعل ہے، اسم فعل بمانے خود کے، خود لے لو، پکڑ لو. اور یہ مفرد
مذکر، مؤنث، تثنیہ، جمع سب کے لیے اسی طرح رہتا ہے. ہاں تو اصل میں اس میں فعل ہے ہا، اس کے اندر اس میں فعل کیا ہے؟ ہا. پھر اس ہا کے ساتھ، ہا کا کیا معنی؟ خذ، ہا لے لو، یہ پکڑ لو. اور اس کے ساتھ کبھی کاف حرفیہ خطابیہ ملتا ہے، جیسے ذالکا کے ساتھ اس میں اشارہ کے ساتھ ملتا تھا، ذالکا، ذالکما، ذالکم، ذالکی، ذالکما، ذالکن، اور اس کا ترجمہ نہیں ہوتا تھا. صرف اس کے ذریعے کیا پتا چلتا ہے؟ مخاطب کا پتا لگتا ہے، کتنا اسے خطاب ہو رہا ہے بس. تو یہاں پر بھی اس کے ساتھ کاف حرفیہ خطابیہ ساتھ مل جاتا ہے اور کہتے ہیں ہا کا، ہا کما، ہا کم، ہا کی، ہا کما، ہا کن. اور کبھی کاف کی جگہ حمزہ ساتھ ملا دیتے ہیں، ہا آ، وہاں کیا تھا؟ ہا کا، یہاں کیا کہیں گے؟ ہا آ، حمزہ ساتھ ملا دیا جاتا ہے. بھائی یہ بھی کلام عرب میں رائج ہے، اور اس میں بھی اس کو بھی اسی طرح پڑھا جاتا ہے جس طرح کاف حرفیہ خطابیہ تھا. کیا تھا؟ ہا کا، ہا کما، ہا کم. یہاں بھی ہا آ، ہا اما، ہا ام وغیرہ اسی طرح کیا کیا جاتا ہے، اس کو بھی پڑھا جاتا ہے. اور کتابیہ، کتابیہ کے میں آخر میں جو ہا یاد رکھیے، یہ ہا سکتہ کی ہے، سکتہ. تو یہ ہا سکتہ جو ہے جس پر وقف کیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ اس سے ماقبل والا جو حرف ہے اس کی حرکت کی حفاظت کی جائے. کیا کیا جائے؟ اس کی حرکت کی حفاظت کی جائے. تو یہ اصل میں ہے کتابی. کیا ہے؟ کتابی، میری کتاب، میرا نام اعمال. اور وقف کرتے تو اصل میں ہے کتابیہ، کتابیہ، یا پر کیا ہے؟ فتحہ. لیکن اگر وقف کیا جائے تو کیسے پڑھا جائے گا؟ کتابی، یا کی حرکت تو گر جائے گی. تو کلام عرب میں کبھی یوں کیا جاتا ہے، آخری حرف کی حرکت کی حفاظت کے لیے آخر میں ہائے سکتا بڑھا دیتے ہیں تاکہ اس کی حرکت محفوظ رہے. اب دیکھو وہ یا کی حرکت محفوظ ہو گئی، کتابیہ، ورنہ کیا پڑھتے؟ کتابی، یا کی حرکت تو گر جاتی. تو اس کی جب حفاظت مقصود ہو تو کیا بڑھا دیتے ہیں؟ ہائے سکتا بڑھا دیتے ہیں. تو وہ کہے گا فیقول، جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا، فیقول، پس وہ کہے گا ہا ام قرأ کتابیہ، یہ لو پڑھو میرا نام اعمال. خوشی سے کہے گا اپنے رشتہ داروں، عزیزوں، دوستوں کو کہے گا یہ لو پڑھو میرا نام اعمال. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہا ام قرأ کتابیہ، پس وہ جس کو نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا، پس وہ کہے گا یہ لو پڑھو میرا نام اعمال. چلیے بس، بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.